Maşallah Ender Mesel, Sayın Zakir'in dinabı, Sayın Muhammed Sadık Sirayi Sağf Madovan. Maşallah Zakir Bey, Sayın Muhammed Sadık Sirayi Sağf Madovan. Sırbada, Azadar İmam Hüseyin Fawadi Hedir Karar, dinabı sırrını kadim elime. Sırmaya bilme, dur dibe mani zedim abi gibi la. Akhir zade, İslam-ı Lahor, Zikr-i Ali Muhammed Bey'in fırmesin. ਨੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਨੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਚੌਧਰੀ ਅਬਾਸ ਰਜ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਕਾਜ਼ੀ ਵਸੀਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵਸੀਮ ਖਾਨ ਆਖਰ ਤੇ ਮਖਦੂਮ ਜ਼ਰਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਜ਼ਾਕਰ ਜੋ ਚਾਹ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਆਖਰੀ ਕੋ ਸੋਪੜ ਸੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਾਰ ਬਾਰ ਲੜ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਜੋ ਸਾਰੇ ਦਿਨ ਮੌਜੂਦ ਰਹਿਣ ਆਲਮੀ ਯੂਰਪ ਦੇ ਹਫਤਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਨਵਾ ਖਾਨ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮੀਰ ਅਸਰ ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਪੁਰਸੋ ਸੀ ਔਰ ਆਖਰ ਤੇ ਇਮਾਮ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਨਿਆ ਤਕਸੀਮੋ ਸੀ ਸਿੱਕੇ ਜੋ ਜ਼ਰੀ ਨਾਲ ਮਾਸੋ ਹੈ ਮੌਜੂਦ ਜਨਾਬ ਹੋਣੇ ਤਕਸੀਮ ਕੀਤੇ ਪਏ ਸਨ ਕਦੀ ਬਿਲ ਮੈਂ ਸਰਮਾ ਬਿਲਦ ਅਲਾਮਾ ਕੇ इसलिए कि वक्त नहीं था ये जिक्र था खुद सरकार सादिक से साहिब ने पूछा था मौला आप
معلوم کب سے ہیں؟ فرمایا جب لفظ کب نہیں تھا ہم تھے، فرمایا جب نہیں تھا ہم تھے، جب تب نہیں تھا ہم تھے، جب نہ زمین تھی نہ زمانہ تھا نہ مکی تھی نہ مکہ تھا، کچھ نہیں تھا ہم تھے۔ شاعر نے کہا مولا تھے تو کس شہر سے تھے؟ امام نے فرمایا اب بھی تو ہمارے لیے لفظ شہر استعمال کر رہا ہے، تو پھر سن، شہر نہیں تھی ہم تھے، یا اللہ تھا یا اس کی تنہائی کے ہم 14 وارث۔ مولا آپ کو آباد و شاد رکھے، مولا آپ کو آباد رکھے، میری توقع سے بڑھ کر آپ نے سماعت کیا ہے۔ چلیے میں دو جملے ویسے کہوں جیسا میں کہنے کا عادی ہوں۔ دوست ہماری کسی سے صلح ہے تو علی کی وجہ سے، بجان بھائی بولیے گا، ہماری کسی سے اگر جنگ ہے بولیے گا تو علی کی وجہ سے۔ ہاں اللہ وہ سہاسی نہ دے جس میں علی کی محبت نہ ہو، بولیے گا، میں نے کہا تو ادب، اللہ وہ سہاسی نہ دے جس میں علی کی محبت نہ ہو، اللہ وہ گھر نہ دے جہاں پاس کا عالم نہ ہو، ایک اور جملہ کہہ دوں، اللہ وہ ہادی نہ دے جو حسین کے ماتم کو نہ اٹھے، اللہ وہ اولاد ہی نہ دے جو حسین کی عزادار نہ ہو۔ توجہ ہے، میں تو ذکر انہی کا کر رہا ہوں۔ سرکاری خالد سے جوش آتا، میرے چھٹے مولا سے مفضل نے پوچھا تھا، مولا آپ لوگ کیا ہیں اور اللہ کیا ہے اور ہم کون ہیں؟ امام نے فرمایا تمہارے سمجھنے کے لیے، اللہ کی تعریف کے لیے بس یہی کافی ہے کہ ہم 14 ہر شہر پر قدرت تکنے کے باوجود اسے سجدہ کرتے ہیں۔ کیا کہا؟ اس نے کہا مولا پھر آپ کون ہیں اور ہم کون ہیں؟ جو میرے امام نے فرمان دیا وہی پڑھ کر آپ سے دعا لینا چاہتا ہوں۔ مولا فرماتے ہیں تیرے سمجھنے کے لیے یہ کافی ہے کہ ہم کون ہیں اور تم کون ہو۔ مولا فرماتے ہیں ہم خالق اور مخلوق کے درمیان ایک رابطے کا نام ہے۔ اگر آپ بولی پڑھیں تو پھر سنیے، فرمایا ہم خالق اور مخلوق کے درمیان ایک رابطے کا نام ہے، ایک وسیلے کا نام ہے۔ مولا کیسا وسیلہ؟ فرمایا ہم ادھر سے لیتے ہیں ادھر دیتے ہیں، نہیں بولیں گے تو لطف آئے گا، ہم ادھر سے لیتے ہیں ادھر دیتے ہیں، ادھر سے لیتے ہیں ادھر دیتے ہیں۔ مولا بھروال کے ساتھ ان میں سے اکثریت تو سمجھ گئی، جو نہیں سمجھے انہیں بھی بتا دے کہ وہاں سے کیا لیتے ہیں اور یہاں سے کیا لیتے ہیں۔ میرے مولا فرماتے ہیں یاد رکھو، ہم اس سے رزق لیتے ہیں، دولت لیتے ہیں، اولاد لیتے ہیں، نعمت لیتے ہیں، شہرت لیتے ہیں، موت لیتے ہیں، حیات لیتے ہیں، تمہیں دیتے ہیں، تمہاری نماز لیتے ہیں، روزہ لیتے ہیں، حج لیتے ہیں، زکات لیتے ہیں، اسے دیتے ہیں۔ ہم خالق اور مخلوق کے درمیان ایک ایسا رابطہ ہے، اگر ہم 14 درمیان سے نکل جائے نہ وہاں کی چیزیں یہاں آئے نہ یہاں کی چیزیں۔ بارش ہوتی رہی، آپ اس مجلس میں آئے یہ آپ کا کمال نہیں ہے، میں ذکر کرنے کے لیے آیا یہ میرا کمال نہیں ہے، میرے بھائی سفیر بلا امیر صاحب تشریف فرما ہے وہ آئے ہیں ان کا کمال نہیں ہے، چوری شان صاحب پیٹی بھٹیا سے آئے، بشارت بھائی جنگ سے آئے، یہ ہم میں سے کسی کا کمال نہیں ہے، کمال خراسان کے شہنشاہ کا ہے۔ میرا آٹھواں مولا فرماتا ہے کہ اگر کوئی ہمارا ذکر سن کر خوش ہوتا ہے، نعرے لگاتا ہے، داد دیتا ہے، اپنا کمال نہ محسوس کرے، ہمارا شکریہ ادا کرے کہ ہم نے اسے اس کام کے لیے منتخب کیا۔ سن رہے ہیں مولا آپ کو آباد و شاد رکھے۔ آئیے میں جو سب 14 دنیا میں آئے توحید کی پہچان بن کر، امیر کائنات ممبر کوفہ پر خطبہ دے رہے تھے تو جناب سلمان کھڑے ہوئے، کہنے لگے یا علی آپ نے کہا کہ میں نے یہ بھی کیا یہ بھی کیا، کائنات نہیں تھی ہم تھے، کائنات نہیں ہوں گی ہم ہوں گے، تو مولا آپ کو کس بات پر فخر ہے؟ فخر سے بھری ہوئی ہے، مگر چار فخر علی کے ایسے جسے علی صبح شام یاد کر کے اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ صاحب نے کہا مولا کون سے؟ علی فرماتے ہیں میرا پہلا فخر
الهي كفى بي فخرا ان تكون لي ربا وكفى بي عزت ان اكون لك عبدا. پروردگار علی کا پہلا فخر یہ ہے کہ تو میرا رب ہے. نہیں بولیں گے تو لطف آئے گا, بولیں گے میں کم وقت میں زیادہ باتیں کر کے آپ سے آپ کی دعا لینا چاہتا ہوں. فرمایا علی کا فخر یہ ہے کہ تو میرا رب ہے. نا تیسرے اور چوتھے پر میں نے دیکھا کہ کون کون بولے گا. فرمایا علی کا پہلا فخر کہ اللہ میرا رب ہے. سکار فرماتے میرا دوسرا فخر انا عبد من عبید محمد, میں اپنے رسول کے عبد میں سے ایک عبد ہوں. چلتا میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ مجھے ایک بار بلائے ایک ہزار بار بلائے مجھے ادھر ادھر کی بات نہیں آتی اور نہ ہی میں بے ادبی سے پڑھتا ہوں. میں ادب والوں کا ہے, ادب اور تمیز سے پڑھتا ہوں, اسی طرح پڑھتا رہوں گا, اسی طرح دعا لیتا ہوں, اسی طرح دعا لیتا رہوں گا. بلوان کس بار کا میں پہلی بار آیا ہوں لیکن انشاءاللہ جب آتا جاتا رہوں گا تو آپ میرے مزاج سے واقف ہو جائیں گے کہ میں نہ کبھی ادھر ادھر کی بات کی ہے نہ کرنی ہے. علی جیسا شہنشاہ کہہ رہا ہے میرا پہلا فخر یہ ہے اللہ میرا رب ہے, دوسرا فخر یہ ہے انا عبد من عبید محمد, میں اپنے رسول کے عبد میں سے ایک عبد ہوں. توجہ, علی فرماتے ہیں میرا تیسرا فخر یہ ہے کہ میں ابو طالب کا بیٹا ہوں, میرا چوتھا فخر یہ ہے کہ میری زوجہ کا نام فاطمہ. کسی کا محتاج نہ بنوائے. پر میں میرا تیسرا فخر میں ابو طالب کا بیٹا ہوں, میرا چوتھا فخر کیا میری زوجہ کا نام. نہیں آپ بولیں گے تو رسوائی ہوں میری زوجہ کا نام. اچھا آپ مجھے بات آئیے کہ جب آپ پر کوئی مشکل آتی ہے تو آپ بی بی کا معجزہ سنتے بولیے مانتے نا چل شاہ صاحب ہماری تو جب تک ان کا وسیلہ واسطہ نہ دیں تو ہماری تو نکتی نہیں ہے اور ہمیں چاہیے بھی انہی کے وسیلے سے انہی کے صدقے سے. آپ مانتے ہیں بولو مانتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ پروردگار میرا فلاں کام ہو جائے تو میں بی بی کا موضع سنوں یا بی بی کی کہانی سنتا ہوں. وہ جس نے 700 یہودی عورتوں کو بی بی نے اپنے کردار کے ساتھ مسلمان کیا. میں خدا کی قسم کیوں یہ شعر اچھا سنتے ہیں اس لیے میں خدا بندے سن لوں حضرت امیر حدیث کے دو مصرے پڑھوں. وہ فرماتے ہیں عقیل کر ہے عقل مند, عقیل کر ہے ان دو بڑی بلا سے بچے, عقیل کر ہے ان دو بڑی بلا سے بچے, علی کی دیر سے سہارا کی بدعا سے بچے. رسول سے نام سے مخاطب ہوئی کہ لیکن محمد کا فلاں یہودی کی بیٹی کی شادی ہے اس میں اپنی بیٹی فاطمہ کو بھیج یہ کہہ کر چلی گئی. مہینہ بھی جماعت شادی کیا کر لطف لیجیے یہ کہہ کر چلی گئی. نبی نے اپنی بیٹی کو بلایا میری مریم کبرا بیٹی جی بابا, میری بطول یاترا بیٹی, میری طاہرہ بیٹی, میری متحرہ بیٹی, میری بتا تو منی بیٹی جی بابا. فلاں یہودی کی بیٹی کی شادی اس میں آپ کو جانا. اللہ درجات پر فرمائے خطیب آل محمد قبل آزار زندین صاحب اور انلی بھی بوستانی زہرہ قبل علامہ آل نصیب عباس زندین صاحب قبلہ کی وہ فرمائے کرتے تھے کہ جب بات میں زور ہو تو بات زور سے نہ سنا کرو. ہے توجہ, اس لیے بات میں زور ہے تو میں بھی آرام سے پڑھوں گا آپ بھی وصول کیجئے گا. فرمائے کہ بیٹی فلاں یہودی کی بیٹی کی شادی ہے اس میں آپ کو جانا ہے. بی بی نے بارگاہ رسالت میں ہاتھ جوڑا فرمایا بابا آپ تو علم کو علم سے پہلے جانتے ہیں, آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں اپنی شادی میں
کوئی اپنی شان و شوکت بڑھانے کے لیے نہیں بلایا، بلکہ انہوں نے تو اس لیے بلایا کہ انہوں نے پہنے ہوں گے سر پر لباس اور میرے لباس میں لگایا پیمن، میں وہاں جاؤں گی وہ کہیں گے ویسے کائنات کی مالک بنتے اور لباس میں پیمن. ویسے تو آپ سب اپنے صاحب آپ تو بابا جی نے آپ کے ساتھ شناسائی کرائی اور ولایت کا رشتہ ایسا عظیم رشتہ کہ ظہور امام کے بعد خون کے رشتے ختم ہو جائیں گے، ولا کے رشتے چلیں گے. خون کے رشتے خاص فلا کے رشتے چلے گی، آنے والا آنے والا ہے، پتہ نہیں کب آ جائے، اللہ کرے ابھی آ جائے، اسی وقت آ جائے. پیر حسن صاحب تشریف فرمائیں، ان کے چار مصرے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ بات مان لیجئے تکرار کے بغیر میں شدا ہوگا بارہویں سرکار کے بغیر، قائم بات سجائیں گے عباس کا عالم کعبہ بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر. لیکن چلیے آپ جیسا ماحول، کم از کم آپ کو اسی ماحول کی یہ مجلس آئندہ سال تک یاد رہے گی اگر آپ نے میرا ساتھ دیا. پر میں بابا انہوں نے پہنے ہوں گے سر پر لباس میرے لباس میں لگائے، وہ کہیں گے ویسے کائنات کے مالک بنتے اور لباس میں. اللہ جانے مشیت کے ساتھ بطول کی زبان کا کتنا گہرا تعلق ہے. جب سے پیمن نکلا ادھر آسمان سے پانچ پورے آئے، اب اگر چاہیے اس گھرانے سے تو بھی تب دیکھیے گا ان کے ہاتھوں میں قرآن، نبی کو سلام کیا کہا ہم جنت کی حوریں ہیں. نبی نے کہا کیا لے کر آئے، کہنے لگی اس میں ریشم کے لباس ہیں، دکھ لگے گا اس شخص کو جو میری بات سمجھ کے نہ بولو. فرمایا اس میں ریشم کے لباس ہیں، مروارید کے زیورات ہیں. نبی نے کہا کس کے لگائے، پر اللہ کہہ رہا ہے کل میری کنیز خاص کو جانا ہے دشمن کی بیٹی کی شادی میں، بطول یہ لباس نویدن کر کے وہاں جائے گی تو عورتیں پوچھے گی کہاں سے آیا، بطول بتائے گی وہاں سے آیا تو پتا چل جائے گا جو جہاں کا ہوتا ہے. شادی کھانا ماتم گلا میں تبدیل ہو گیا. آج کا آخری جملہ اور پھر انشاءاللہ آیا تو پھر تو
مسیح کی بات ہوگی اب میرا حج کا ساتھ دینے کا. جب یہ کہنا تھا بی بی نے دعا سے ہاتھ ہٹائے دلہن زندہ ہوئی. پریوار والوں میں تو دیکھا جیسے ہی زندہ ہوئی اس نے بی بی کا چہرہ دیکھا پکار اٹھی لا الہ الا اللہ. یہی تو نتیجہ ہے یہی تو نتیجہ ہے یہی تو نتیجہ ہے. عورتیں دلہن سے کہنے لگی اس سے تو بہتر تھا تو مری رہتی. یہ جیسے زندہ ہوئی تو نے اس کے باپ کا کلمہ کیوں پڑھا؟ دلہن نے کہا خاموش تمہیں کیا پتا یہ کون ہے؟ کہا کون ہے؟ کہا بھی بلند کو نور میری روح لے کے چوتھے آسمان پہ جا رہا تھا. یہ بی بی یاقوت کے تخت پہ بیٹھی ہوئی تھی. اس بی بی نے ملک الموت سے کہا واپس جا اس کے بدن میں روح ڈال. کہا ملک الموت نے آنکھوں کو بند کر کے کہا جو حکم ہم تو خلق کی تمہاری اطاعت کے لیے. اللہ اکبر اللہ اکبر توجہ چاہوں گا توجہ چاہوں گا ہم تو خلق ہی بولے گا تمہاری اطاعت کے لیے. یہ کہنا تھا بس ایک جملہ. 700 یہودی عورتیں میں ایک زبان بولی لا الہ الا اللہ. نہ نہ تھک گئے. نتیجہ ایک منٹ کا تھا اور ممبر اپنے بھائی کے حوالے عورتیں مسلمانوں کی بیوی کے پاس آئی. اگر کہیں گے بیوی ہم سب مسلمان ہو گئے اب ہم تجھ سے ایک راز پوچھیں اور یہ راز سنیے گا. راز پوچھے بیوی نے تو پوچھو کہنے کی تو نے اس دلہن کو زندہ کرنے کے لیے بتایا بچھایا مسلح پڑھی نماز مانگی دعا اور چوتھے آسمان پر تو نے دیا حکم. نتیجہ نتیجہ بس بی بی یہ راز بتا دے یہاں بیٹھ کر دعا کیوں مانگی وہاں بیٹھ کر حکم کیوں دیا یہاں بیٹھ کر دعا کیوں وہاں بیٹھ کر حکم کیوں. بی بی فرماتی یاد رکھو ہم محمد و آل محمد زمین پر دعا مانگ کر اس کا نظام بچاتے ہیں عرش پر حکم دے کر اس کا نظام چلاتے ہیں. کہیں تم ہمیں خدا نہ کہہ دیتے. فرمایا ہم خود نہیں ہم اس کی توحید منوانے کے لیے اس دنیا میں آئے. میرا سلام ہو علی کی ان بیٹیوں پر جو دین پہنچانے کے لیے بازاروں میں آئے. بس ایک جملہ تبروں کا اس لیے آج کا کہنا ہے کہ وہ جو پردے میں علی کی بیٹیاں آتی ہیں وہ ہم سے مسائل سننے کے لیے آتی ہیں. اور جب کوئی مومن دھاڑے مار کر روتا ہے پردے میں بیٹھ کر علی کی بیٹی رو کے گدی پالنے والے اسے کسی اور غم میں نہ رولانا. کیوں؟ یہ میرے اس حسین کو رو رہا ہے جس کی لاش پر اس کی سگی بہنوں کو رونے نہیں دیا گیا. اللہ اکبر. اگر رو پڑے ہیں تو آج کا ایک جملہ جو صاحب ابن منذر مدائنی مدینہ میں میرے چوتھے مولا کے آگے ہاتھ جوڑتا ہے میں کوئی سید ہوں کھول کے نہیں بڑھوں گا. ہاتھ جوڑ کے کہتا مولا ویسے تو تیرے لہو رونے کے بڑے سبب ہیں مگر مولا بتائے گا سب سے زیادہ تجھے خون کس بات نے رلایا. میرا چوتھا مولا رو کر کہتا منظر ہمیں کوفہ کے ایک ایسے بازار سے شمر نے گزارا جہاں دشمنوں کی تعداد زیادہ تھی. مولا پھر کیا ہوا کہ اس نے اعلان کر دیا جسے علی سے بدلہ لینا ہے آج علی کی بیٹیاں بغیر چادر کے بازار میں آئی ہوئی ہیں آؤ بدلے لے لو ماتم کرو گے. ابن منظر نے کہا مولا پھر کیا ہوا کیا ہونا کیا تھا ہمیں بدر کے بدلے دینے پڑے ہمیں خندر کے بدلے دینے پڑے. ابن منظر نے کہا مولا کتنے بدلے دیے بدلوں کا نام آیا میرے مولا کا امامہ کھل کے گلے میں آ گیا داڑھی خون سے تر ہو گئی. میرا مولا رو کر کے کہتا ابن منظر کیوں موت سے پہلے سجاد کو مارنا چاہتا ہے تیرے رونے کے لیے بس یہی کافی ہے. کوفہ کے بازار میں ہم جب بدلے دے کر فارغ ہو گئے میں پھوپھی کو نہ پہچان سکا میری پھوپھی مجھے نہ پہچان سکی اب